حضور علیہ السلام نے فرمایا جس شخص نے کوئی کام دکھلاوے کے لیے کیا, اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کے معاملے لوگوں کو دکھا دیتا ہے. جو دکھلاوے کے لیے, ظاہریت کے لیے کام کرتا ہے, پھر اس کے عیوب ظاہر ہوتے ہیں اور لوگوں کے سامنے آتے ہیں. ہم کتنے لوگوں کو ایسا دیکھا ہے کہ پھر وہ لوگوں کی نظروں کے اندر رسوا ہو جاتے ہیں, ان کے ایسے امور لوگوں کے سامنے آتے ہیں. تو اس لیے مجھے بھی اور آپ کو بھی یہ چاہیے کہ اپنے عمل کے اندر کبھی بھی ریا پیدا نہ ہونے دیں. جب کسی کی مدد کریں, کسی دکھیے کے کام آئیں, تو اللہ کی رضا ہمیشہ منحوس.